وزیر اعظم عمران خان نے 2019 کا پہلا غیر ملکی دورہ ترکی کا کیا. اس کے بعد انہوں نے قطر، متحدہ عرب امارات، ایران، چین، سعودی عرب، امریکہ اور بحرین اور سوئٹزرلینڈ کے بھی دورے کیے. ان تمام دوروں کی تفصیل اس رپورٹ کے ذریعے آپ تک پہنچائیں گے. وزیراعظم عمران خان 3 جنوری کو استنبول گئے، 21 جنوری کو قطر کا دورہ کیا، وہ 10 فروری کو متحدہ عرب امارات گئے. عمران خان نے 21 اپریل کو ایران کا بھی وزٹ کیا. وزیراعظم 25 اپریل کو چین کے سرکاری دورے پر گئے، 30 مئی کو سعودی عرب کا دورہ کیا. عمران خان 13 جون کو کرغزستان پہنچے. انہوں نے 21 جولائی کو امریکہ کی یاترا کی جس پر $67,000 خرچ ہوئے. وزیراعظم عمران خان 19 ستمبر کو ایک بار پھر سعودی عرب گئے. 24 ستمبر کو وزیراعظم جنرل اسمبلی اجلاس سے خطاب کے لیے دوبارہ امریکہ گئے، جہاں انہوں نے بھرپور انداز میں کشمیر اور مسلم امہ کا مقدمہ پیش کیا. Does he think the people of Kashmir will quietly accept the status quo because Kashmiris have died in the past 30 years because they were denied the right given by the United Nations, the right for self-determination. 100,000 have died and 11,000 women have been raped. وزیراعظم عمران خان نے 8 اکتوبر کو چین کا دوسرا دورہ کیا. 13 اکتوبر کو وہ ایران گئے. وزیراعظم نے 15 اکتوبر اور 14 دسمبر کو سعودی عرب کے 2 دورے کیے. وزیراعظم نے 16 دسمبر کو بحرین کے قومی دن کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی. وزیراعظم 17 دسمبر کو سوئٹزرلینڈ گئے، جہاں انہوں نے جنیوا میں عالمی مہاجرین کانفرنس سے خطاب کیا.